मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे पौलुस रसूल का ख़त इफसियों की कलीसिया के नाम, उसका 5 बाब चैप्टर 5 आयत नंबर 6 से लेके 17 आयत तक, आयत नंबर 6 से लेके 17 आयत तक, वर्सेस 6 till 17। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, कोई तुमको बेफायदा बातों से धोखा ना दे, क्योंकि उन्हीं के गुनाहों के सबब से नाफरमानी के फर्जंदों पर खुदा का गज़ब नाजिल होता है। बस उनके कामों में शरीक ना हो, क्योंकि तुम पहले तारीकी थे मगर अब खुदावंद में नूर हो। बस नूर के फर्जंदों की तरह चलो, इसलिए कि नूर का फल हर तरह की नेकी और रास्तबाजी और सच्चाई है। और तजर्बा से मालूम करते रहो कि खुदावंद को क्या पसंद है, और तारीकी के बेफल कामों में शरीक ना हो, बल्कि उन पर मलामत ही किया करो, क्योंकि उनके पोशीदा कामों का जिक्र भी करना शर्म की बात है। और जिन चीज़ों पर मलामत होती है वो सब नूर से जाहिर होती हैं, क्योंकि जो कुछ जाहिर किया जाता है वो रोशन हो जाता है। इसलिए वो फरमाता है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानित चलो, और वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं। इस सबब से नादान न बनो, बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत और खुदावंद का बहुत शुक्र हो। आइए खुदावंद के आगे आए, खुदावंद के आगे झुकें, खुदावंद का शुक्र करें उसके मीठे और बहुत ही मोहब्बत वाले कलाम के लिए, जो हमें ख़जानों की तरह मुयस्सर है। हम उससे पाक रूह की हिदायत मांगे ताकि इस कलाम पे चलते जाएं, इसको खाते जाएं और इसमें कायम होते जाएं। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। पौलुस रसूल इफसियों की कलीसिया के नाम यहाँ पर ख़त लिखते हैं और उनको ख़बरदार करते हैं बहुत सारी चीज़ों से, उनको समझाते हैं, बताते हैं। जितने भी ख़त पौलुस रसूल ने मुख्तलिफ़ कलीसियाओं को लिखे, उस वक्त के हालात के मुताबिक लिखे। जो भी हालात वहाँ चल रहे थे, जो भी ख़बरें पौलुस रसूल को जो है उन कलीसियाओं से मिलती थी कि लोग भटक रहे हैं, लोग लोगों की बातों में आ रहे हैं, सो बेशक वो उनको ख़त लिख के आगाह करते थे कि खुदावंद की मर्ज़ी क्या है, खुदावंद हमसे क्या चाहता है, और खुदावंद की मर्ज़ी को हम खुद मालूम करें। वो ये चाहते थे खुदावंद के कलाम के मुताबिक, खुदावंद के पाक रूह की हिदायत के मुताबिक। सो जब वो कलीसिया को लिखते हैं तो वो उनसे कहते हैं कि कोई भी तुमको बेफ़ायदा बातों से धोखा ना दे दे। बहुत से लोग उस वक्त भी और आज भी धोखा देने के लिए बैठे हैं, बातों से हमें खुदावंद से दूर कर देते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारे करने के लिए नहीं हैं, जो खुदावंद को पसंद नहीं है। जब हम बहुत सारी लोगों की रकमत में बैठते और उनके साथ कंपेनियनशिप करते हैं तो हम वो बहुत से काम कर जाते हैं जो हमारे खुदावंद को पसंद नहीं। बेशक हम लोगों की बातों से धोखा खा जाते हैं और वो काम कर लेते हैं जो हमारे खुदावंद को पसंद नहीं, जानते हुए भी बाज़ दफ़ा, और बाज़ दफ़ा ये कहते हुए कि बेशक हमारा खुदावंद बड़ा मेहरबान है, वो माफ़ करने वाला है, और हम कर जाते हैं। जब हम जानते बूझते हुए इन गुनाहों को करते हैं तो बेशक हम अपने खुदावंद यीशु मसीह को दुख देते हैं और दुख देते हैं। सो पौलुस रसूल यहाँ कलीसिया को कहते हैं कि बेफ़ायदा लोग जो है बातों से को तुम्हें धोखा न दे, क्योंकि उन्हीं की गुनाहों के सबब से नाफरमानी के फर्जंदों पर खुदावंद का गज़ब नाजिल होता है। बस उनके कामों में शरीक ना हो। बेशक हम खुदावंद के गज़ब से दूर रहें और उन कामों से जो खुदावंद को पसंद नहीं दूर रहें। हमारा बाप जो बेइंतहा होली और पाक है, जिसकी आँख गुनाह नहीं देख सकती, हम उसकी मोहब्बत में चलते हुए गुनाहों से दूर रहें। और खुदावंद का पाक रूह जो हमें बख्शा गया है, जो आज हमारी मदद करता है, वो हमें
ساری آزمائشوں سے اور ان گناہوں سے دور رہنے کا بڑا فضل دے گا، کیونکہ تم پہلے تاریکی تھے مگر اب خداوند میں نور ہو، بس نور کے فرزندوں کی طرح چلو۔ بے شک ہم تاریکی میں رہتے تھے، ہم تاریکی میں جیتے تھے، ہم گناہوں میں تھے۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں، جب ہم خداوند کے سامنے آتے ہیں، اس کے تخت کے سامنے، اس کے حضور آ جاتے ہیں، تو بے شک جب ہم توبہ کرتے ہیں تو وہ ہمیں معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ ہمیں معاف کرتا ہے۔ جب وہ ہمیں معاف کر دیتا ہے تو ہم نور میں چلتے ہیں، کیونکہ ہمارا خداوند نور ہے۔ ہم ساری تاریکی کو چھوڑ کے خداوند کی طرف آ جاتے ہیں، اس کے نور کی طرف آ جاتے ہیں، اس کے کلام کی طرف آ جاتے ہیں، اس لیے کہ نور کا پھل ہر طرح کی نیکی اور راست بازی اور سچائی ہے، اور تجربہ سے معلوم کرتے رہو کہ خداوند کو کیا پسند ہے۔ بے شک ہم جب کوئی بھی کام کرتے ہیں تو ہم پاک روح کی ہدایت سے کریں، ہم روحوں کا امتیاز کرنا جانیں، ہم اچھائی اور برائی میں جو خداوند نے ہمیں عقل دی ہے پہچان کرنا سیکھیں، اور خداوند سے خداوند کی دانائی مانگے، بے شک وہ عنایت کرتا ہے۔ پاک روح ہمیں کنوکٹ کرتا ہے، ملامت کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ کام غلط ہے، یہ کام صحیح نہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ جو صحیح کام ہے، جو نور کے کام ہے، وہ سچائی کے ساتھ ہیں، راست بازی کے ساتھ ہیں، نیکی کے ساتھ ہیں۔ ہم روح کے پھلوں سے پہچان سکتے ہیں کسی کے بھی کام کو۔ آج ہم کوئی بھی دھوکہ کھانے سے پہلے سامنے والے کے پھلوں کو دیکھیں، سامنے والے کے کردار کو دیکھیں کہ کہیں ہم جو ہے تاریکی کے فرزندوں کی طرف تو نہیں جا رہے، کیا ہم نور میں ہی چل رہے ہیں، کیا ہم خود کو دھوکہ تو نہیں دے رہے۔ اور تجربے سے معلوم کرتے جائیں، خداوند کے کلام کو پڑھتے ہوئے کوئی بھی جو غلطی ہم پہلے کر چکے ہیں ان کو دہرائیں نہیں، بلکہ ان غلطیوں سے، ان گناہوں سے دور ہوتے جائیں، خداوند میں چلتے جائیں، اور تاریکی کے بے پھل کاموں میں شریک نہ ہو، بلکہ ان پر ملامت ہی کیا کرو۔ بے شک ہمارا خداوند ملامت کرتا ہے تاریکی کو، اور ہم بھی تاریکی سے دور رہیں اور اپنے خداوند سے کہیں کہ اس پہ ملامت کریں، اور ہم خود بھی ان کاموں پہ ملامت کریں، کیونکہ ان کے پوشیدہ کاموں کا ذکر بھی کرنا شرم کی بات ہے، اور جن چیزوں پر ملامت ہوتی ہے وہ سب نور سے ظاہر ہوتی ہیں، کیونکہ جو کچھ ظاہر کیا جاتا ہے وہ روشن ہو جاتا ہے، اس لیے وہ فرماتا ہے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا۔ بے شک جب ہم تاریکی میں تھے تو ہم جانتے نہ تھے، اور ہم سب کچھ کرنے پہ جو ہے ہم سب قسم کی برائیوں میں مبتلا تھے اور سب قسم کے برے کام کرتے تھے، لیکن جب روشنی آ جاتی ہے، جب روشنی آ جاتی ہے تو ہم چیزوں کو غور سے دیکھ پاتے ہیں، ہر چیز پہ نظر کر پاتے ہیں اور دیکھ پاتے ہیں کہ اس میں کیا برائی ہے، اس میں کیا ڈیفیکٹ ہے، اس میں کیا بری چیز ہے۔ سو بے شک جب مسیح کا نور چمک جاتا ہے، جب مسیح ہم میں آ جاتا ہے، تو ہم سوتے نہیں رہتے، ہم جاگ جاتے ہیں، ہم اس برائی، اس تاریکی سے جاگ جاتے ہیں، اور ہم دیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں، کیونکہ روشنی آ جاتی ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نور ہے، اور جب اس کا نور ہم پہ چمکتا ہے، جب اس کا نور ہم پہ روشن ہو جاتا ہے، تو ہم جاگ جاتے ہیں، اور ہم مردوں میں سے جاگ جاتے ہیں، کیونکہ ہم پہلے مردہ تھے، اور ہم مسیح کی زندگی، نئی زندگی کو پہن لیتے ہیں، نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں۔ بس غور سے دیکھو کہ کس طرح چلتے ہو، نادانوں کی طرح نہیں بلکہ داناؤں کی مانی چلو، اور وقت کو غنیمت جانو، کیونکہ دن برے ہیں۔ اس سبب سے نادان نہ بنو، بلکہ خداوند کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے۔ خداوند کی مرضی سمجھنے کے لیے ہم اس کا کلام پڑھیں، ہم اس کے کلام کی باتیں، خداوند کے منہ کی باتوں کو سنیں اور جانیں کہ خداوند کی مرضی کیا ہے۔ خداوند سے باتیں کریں، اس سے دعا کریں اور اس سے مانگیں کہ خداوند جی ہمیں حکمت کا روح دیجیے، ہمیں دانائی کا روح دیجیے، ہمیں اپنے پاک روح کی عقل عطا کیجیے، تاکہ ہم آپ کی دانائی میں بڑھتے جائیں، آپ کے کلام میں بڑھتے جائیں، اور داناؤں کی مانند نہ چلیں، اور داناؤں کی مانند چلیں، نادانوں کی مانند نہ چلیں، کیونکہ دن برے ہیں۔ وقت کو ہم غنیمت جانیں، آج ہم وقت کو پہچانیں۔ ہم نہیں جانتے ہمارے پاس کتنا وقت ہے، ہمیں خداوند ہمارے دن گننا سکھائے، تاکہ ہم خداوند میں بڑھتے جائیں اور ترقی پاتے جائیں، اس کے کلام میں بڑھتے جائیں۔ خداوند اس کلام کی وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔